طاقت مجھے کیا ہے محبوب نے فرمایا کہ جا میری رضا ہے جو پردہ مین اٹھا کر ذرا دیکھا پردے میں خدا تو نہیں محبوب خدا ہے امام ایسی طرح کھڑا باندھ رہا ہے پھر تو بے ساختہ جبریل نے یہ کہا تم کو خدا کہوں کہ خدا کو خدا رہوں خدا کہو خدا نے کتنا خلق والا خدا نے کتنا بلند والا حضور کا مرتبہ لکھا لاکھوں سلام زلف کے اس صاحبان پر بے سایہ ہو کے سایہ ہے جس کا جہان پر ہم کو پتا ہے گنبد خضرا میں کون ہے ڈر ہے نہ کہیں راز ہو شاہ جہان پر ہم کو کیا خبر کہ خدا ہے بھی یا نہیں ہم کو تو اعتبار ہے تیری زبان پر خدا نے کتنا بلند و بالا خود ہی پردے میں رہا آپ خود اپنا ہی پردہ ہو کر خود ہی پردے میں رہا اپنا ہی پردہ ہو کر خود ہی آیا پھر مدینے میں مصطفیٰ ہو گئے خدا نے کتنا بلند و بالا حضور کا مرتبہ لیا کا سر سے پا تک مگر شفاعت پہ ناز یوں تھا غریب کے اسیا کا سر سے پا تک مگر شفاعت پہ ناز یوں تھا کہ میری فرد عمل کے اوپر کہ میری فرد عمل کے اوپر غلام خیر الورا لکھا میری فرد عمل کے اوپر غلام خیر الورا لکھا تھا محبت مصطفیٰ میں صابر فنا لکھا تھا بقا لکھا تھا تو میرا شریف والا میرا شریف والا ریپیٹ کرنا میرا شریف والا گئے زمین و زمان سے آگے کیا بات ہے یہاں تلک لا مکان سے آگے گئے زمین و زمان سے آگے یہاں تلک لا مکان سے آگے خدا نے کتنا بلند و بالا محبت مصطفیٰ میں صاحب